नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 186 से स्टार्ट करते हैं। तो अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा वा और इज़ा जब सआला का सवाल करें आपसे, सआला सवाल करें का आपसे, इबादी मेरे बंदे, इबादुन बंदे ही छोटी है जो होता है मेरे, इबादी मेरे बंदे, अन्नी मेरे बारे में, फा पस इन्नी बेशक मैं, करीबुन करीब हूँ, उजीबू कबूल करता हूँ, दावतुन पुकार, अद्दाई पुकारने वाले की, इज़ा जब दआनी वो मुझे पुकारता है, फल यस्तजीबूली फल पस चाहिए, यस्तजीबूली कि वो मेरा हुक्म माने, वल यूमिनू और चाहिए कि वो मान ले भी मेरे साथ, लअल्लहुम ताकि वो यरशुदून हदायत पाएँ। फिर देखें व इज़ा सअला का इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, और जब आपसे मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करें तो आप उनसे कह दीजिए फ़इन्नी करीब, तो बस बेशक मैं करीब हूँ, उजीबु दावत दाई मैं पुकारने वाले की पुकार को कबूल करता हूँ, इज़ा दानी जब वो मुझे पुकारता है, फल यस्तजीबूली बस उसे चाहिए कि वो मेरा हुक्म माने, वल यूमिनू भी और चाहिए कि वो मेरे पर ईमान लाए, लअल्लहुम यरशुदून ताकि वो हदायत पाएँ। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए तमाम कायनात के लोगों को सबक दे रहे हैं कि लोगों को चाहिए कि वो मुझे पुकारें। आप वसल्लम से अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब लोग आपसे मेरे बारे में सवाल करें तो आप इन्हें कहें फ़इन्नी करीब, तो बस बेशक मैं करीब हूँ। अल्लाह की ज़ात तो शारक से भी ज़्यादा करीब है, लेकिन इसके लिए हमें यकीन करने के लिए करना क्या है, फलयस्तजीबूली अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं फलयस्तजीबूली कि चाहिए मेरा हुक्म माने। अगर हम अल्लाह ताला पर यकीन ले आते हैं, अल्लाह ताला का हुक्म मान लेते हैं, तो हमारा ये यकीन पुख्ता हो जाता है कि अल्लाह ही हमारी दुआओं को सुनता है और कबूल करता है, क्योंकि अल्लाह तो शारक से भी ज़्यादा करीब है। खुद अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इज़ा दआनी कि जब वो मुझे पुकारता है तो मैं पुकार को सुनता हूँ। अगर किसी वक्त दुआ कबूल नहीं होती तो इसमें भी कोई ना कोई मसलहत होती है और उसका अजर अल्लाह ताला क़यामत के दिन देंगे। लेकिन अल्लाह अपने बंदे से माँ से कई गुना ज़्यादा मोहब्बत करता है। वो अपने बंदे की हर पुकार को सुनता है और उसका जवाब भी देता है। और हमारा इस चीज़ पे यकीन भी होना चाहिए कि अल्लाह हमारी दुआओं को सुनता है और हमारी दुआओं का जवाब भी देता है, इन्हें कबूल भी करता है। फलयस्तजीबूली वलयुमिनू भी, लेकिन शर्त क्या है कि हम अल्लाह ताला पर यकीन रखें, अल्लाह ताला पर ईमान लाएं। जब हम अल्लाह ताला पर यकीन रखेंगे, अल्लाह ताला पर ईमान रखेंगे, तो अल्लाह ताला हमें हदायत का रास्ता ज़रूर दिखाएगा। दुनिया में आजमाइश तो ज़रूर होती है, लेकिन अल्लाह ताला उन आजमाइशों से निकालता भी है। अगर हम अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं, अगर हम अल्लाह ताला को पुकारते हैं, वो खुद दावत दे रहा है कि मुझे वो पुकारें, उजीबु दावत दाई मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ। लिहाजा कोशिश करनी चाहिए हर खुशी और गम के मौका पर हम अल्लाह ताला से ही मदद मांगें, अल्लाह ताला से ही दुआ करें, क्योंकि वो ही मुस्तजीबु दावा है। आगे देखें, उहिल्ला लकुम, उहिल्ला हलाल है, लकुम तुम्हारे लिए, लैला रात, अस्यामी रोज़े की, अर्राफसु मिलना, इला निसाइकुम अपनी औरतों से, हुन्ना वो लिबासुन लिबास हैं, लकुम तुम्हारे लिए, व अंतुम और तुम लिबासुन लिबास हो, लहुन्ना उनके लिए। आलिमा जान लिया, अल्लाह अल्लाह ताला ने, अन्नकुम के बेशक तुम थे, तख्तानूना खयानत करते, अनफुसकुम अपने नफ्सों की, फताबा बस उसने तौबा कबूल की, अलैकुम तुम्हारी, व अफ़ा और माफ़ किया, अनकुम तुमसे। फिर देखें, उहिल्ला लकुम हलाल है तुम्हारे लिए, लैलत सियामी रफसु इला निसाइकुम रोज़े की रात को अपनी औरतों से मिलना, हुन्ना लिबासुल लकुम वो तुम्हारा लिबास हैं, व अंतुम लिबासुल लहुन्ना और तुम उनका लिबास हो। अलिमल्लाहु
اللہ نے جان لیا انکم کنتم کہ بے شک تم تھے تختانون انفسکم اپنے نفسوں کی خیانت کرتے، فتاب علیکم تو اس نے تمہاری توبہ قبول فرما لی، وعفا عنکم اور تمہیں معاف کر دیا، فالآن پس اب باشروہن تم ان سے مباشرت کر سکتے ہو یعنی رات کے وقت، وابتغوا اور تلاش کرو ما کتبا جو لکھ دیا ہے اللہ تعالیٰ نے لکم تمہارے لیے، فالآن باشروہن پس اب تم ان سے مباشرت کر سکتے ہو یعنی روزے کے دنوں میں صرف رات کے لیے ہے یہ حکم، وابتغوا اور تلاش کرو ما کتب اللہ لکم جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے، وکلوا اور کھاؤ، واشربوا اور پیو، حتیٰ یہاں تک کہ یتبین واضح ہو جائے لکم تمہارے لیے الخیط الابیض الخیط دھاگا ابیض سفید من سے الخیط دھاگا الاسود سیاہ سے من الفجر فجر کے وقت، ثم پھر اتموا پورا کرو تم الصیام روزہ الی اللیل رات تک، ولا اور نہ تباشروہن تم ان سے مباشرت کرو، وانتم اور تم عاکفون اعتکاف کی حالت میں ہو فی المساجد مساجد میں، تلکا حدود اللہ تلکا یہ حدود اللہ اللہ کی حدود ہیں، فلا تقربوہا پس تم ان کے قریب نہ جاؤ، کذالک اسی طرح یبینو بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آیات ہی اپنی آیتیں للناس لوگوں کے لیے لعلہم تاکہ وہ یتقون پرہیزگار بنے۔ پھر دیکھیں احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم حلال ہے تمہارے لیے رات اپنی عورتوں کے پاس جانا رات کے وقت روزے کی حالت میں رات کے وقت، احل لکم حلال ہے تمہارے لیے، لکم تمہارے لیے لیلۃ الصیام روزے کی رات کو، الرفث ملنا الی نسائکم اپنی عورتوں سے، ہن لباس لکم وہ تمہارا لباس ہیں، وانتم لباس لہن اور تم ان کا لباس ہو، علم اللہ جان لیا اللہ تعالیٰ نے انکم کنتم تختانون انفسکم کہ بے شک تم اپنے نفسوں کی خیانت کرتے تھے، فتاب علیکم پس اس نے تمہاری توبہ قبول کی، وعفا عنکم اور تمہیں معاف کیا، فالآن پس اب باشروہن تم ان سے مباشرت کر سکتے ہو، وابتغوا اور تلاش کرو ما کتب اللہ لکم جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے، کلو کھاؤ، واشربوا اور پیو، حتیٰ یہاں تک کہ یتبین واضح ہو جائے لکم تمہارے لیے الخیط الابیض سفید دھاگا من الخیط الاسود سیاہ دھاگے سے من الفجر فجر کے وقت، ثم اتموا الصیام پھر تم روزہ پورا کرو الی اللیل رات تک، ولا تباشروہن اور نہ مباشرت کرو تم ان سے، وانتم عاکفون اور تم اعتکاف کی حالت میں ہو، فی المساجد مساجد میں، تلکا حدود اللہ یہ اللہ کی حدود ہیں، فلا تقربوہا پس تم ان کے قریب نہ جاؤ، کذالک اسی طرح یبین اللہ بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ لکم تمہارے یبین اللہ بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آیات ہی اپنی نشانیاں یا اپنی آیات للناس لوگوں کے لیے لعلہم یتقون تاکہ وہ پرہیزگار بنے۔ اب اس آیت مبارکہ میں شروع میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم تمہارے لیے حلال ہے کہ تم روزوں کی رات کو اپنی بیویوں کے پاس جاؤ، یعنی روزے کی حالت میں بیویوں کے پاس جانے کی مباشرت کی اجازت نہیں ہے، رات کو اجازت ہے، یعنی روزے کی حالت میں جو اللہ تعالیٰ نے احکامات فرض کیے ہیں، اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کی نماز پڑھنا، قرآن پاک پڑھنا، یعنی وہ چیزیں جو اللہ نے حکم دیے ہیں ان کو ہم کر سکتے ہیں، جن سے منع کیا ہے تو ان کے قریب بھی نہیں ہم جا سکتے۔ اور عورتوں کے بارے میں فرمایا ہن لباس لکم وہ تمہارا لباس ہیں، وانتم لباس لہن اور تم ان کا لباس ہو، یعنی تم ایک دوسرے کی عزت ہو، ایک دوسرے کے محافظ ہو، ایک دوسرے کے نگہبان ہو، ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور جب تم روزہ پورا کر لو یعنی رات کے وقت روزہ پورا کرنے کے بعد آپ اپنی بیویوں سے مباشرت کر سکتے ہیں، اور دن کے وقت روزہ رکھو اور جو کچھ اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے اس کو تلاش کرو، یعنی اپنی روزی تلاش کرو، اپنے کام کرو، جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وہ تمام کام کرو، اور کلو واشربوا اور اس رات کو
کب تک آپ سحری کھا سکتے ہو؟ حتیٰ یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود، جب تک سیاہ دھاگا اور سفید دھاگا الگ نہ ہو جائے، یعنی جو روشنی نظر آتی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ صبح کی روشنی ہے اور یہ رات کا اندھیرا ختم ہو رہا ہے۔ سیاہ دھاگے سے مراد رات کا اندھیرا اور سفید دھاگے سے مراد صبح کی روشنی ہے۔ جب دونوں میں صاف فرق نظر آ رہا ہو، جو ٹائم مقرر ہے، تب تک تم کھا پی سکتے ہو۔ جب سحری کا ٹائم ختم ہو جائے اس کے بعد تم نہیں کھا سکتے۔ اور پھر اس کے بعد کہا جب تم مساجد میں اعتکاف پہ بیٹھے ہو تو پھر بھی آپ مباشرت کے لیے اپنی بیویوں کے پاس نہیں آ سکتے، کیونکہ اعتکاف کا مقصد کیا ہے؟ تقویٰ کی آخری حد تک پہنچنے کی کوشش کرنا، دن رات اللہ کی عبادت کے لیے صرف کرنا۔ تو اس لیے اللہ کے بندو، تو جب تم مساجد میں ہو، اعتکاف کی حالت میں ہو، تو تم اپنے گھروں کے معاملات کو، گھروں کے کاموں کو مت دیکھو، جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وہ کرو۔ کذالک یبین اللہ آیاتہ، یعنی یہ تمام احکامات اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر لوگوں کے لیے بیان کیے ہیں تاکہ لوگ پرہیزگار بنیں۔ یعنی ان تمام احکامات کا مقصد کیا ہے کہ دن کے وقت اللہ کی عبادت کرو، اپنا رزق تلاش کرو، اور آپ کی بیویاں آپ کے لیے حلال ہیں، رات تم ان سے مل سکتے ہو، لیکن اعتکاف کی حالت میں اگر تم مسجد میں ہو تو پھر تم اپنی بیویوں کے پاس نہیں جا سکتے، وہ تمہارے لیے حلال ہیں، لیکن اعتکاف کے دنوں میں جب مسجد میں ہو تو وہ تمہارے لیے حلال نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔